पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से पिछले चंद दिनों में जिस किस्म का प्रोपेगेंडा हमारे सामने आया है वो कोई नई बात नहीं है। सियासी जमातें अमूमी तौर पर प्रोपेगेंडा करती हैं, अपने फायदे के लिए झूठ भी बोलती हैं, लेकिन जिस मुफस्सल अंदाज से झूठ को अब फैलाया जा रहा है वो एक नया डिसिप्लिन बन गया है, वो एक नए इदारे के तौर पर सामने आ गया है। उसके बाकायदा रूल्स एंड प्रोसीजर्स बन गए हैं, उसका बाकायदा एक एसओपी बन गया है कि आपने झूठ को फैलाना कैसे है। ये जो झूठी तस्वीर के जरिए प्रोपेगेंडा किया गया था कि हमारा एक मेंबर जो है, एक्स मेंबर, उसको कागजात नामजदगी जमा करवाते हुए खूब मार लगाई गई। वो अपनी मौत खुद मर जाना चाहिए था, क्योंकि उनकी बेगम की तरफ से ये ट्वीट सामने आया जिसमें उन्होंने बताया जी कि ये तो वाकया आज से चंद एक दिनों पहले हुआ था जिसके अंदर वो हादसे का शिकार हो गए थे। लेकिन इस ट्वीट के आने से पहले ये खबर, बल्कि अफवाह खबर के तौर पर हर तरफ फैलाई जा चुकी थी। पहले सिर्फ पार्टी के अपने लोग ये प्रोपेगेंडा करते थे, अब वो तमाम घुसपैठिए जो सहाफत के नाम पर सहाफत करते हैं, वो तमाम उनमें से चंद एक संजीदा लोग जो अमूमी तौर पर खबर की परख करते हैं और मालूमात को जांचते हैं, वो भी इसमें शिरकत और इसका शिकार होने लग गए। लिहाजा एक ऐसा तूफान बदतमीजी मचा के आलमान अल हफीज उसकी नज़ीर पिछले दिनों के अंदर होने वाली बहुत सारी वारदातों में भी आपको नहीं मिलती। बताया गया कि कैसे पार्टी के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म से कहा गया कि कैसे हमारे एक मेंबर को ज़दोकोब किया गया, खानदानों के ऊपर रेड किए जा रहे हैं, और उस शख्स की एग्जाम्पल को बुनियाद बनाते हुए ये पूरा मुकदमा दोबारा से दोहराया गया कि कैसे कागजात नामजदगी जमा करवाने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शदीद मुश्किल आ रही है। अमूमन इस किस्म का प्रोपेगेंडा गैर रस्मी तौर पर किया जाता है ताकि बाद में डिनाइबिलिटी रहे, यानी आप कह सकें कि जी हमने ऑफिशियली तो ऐसा कोई काम नहीं किया, ये तो लोग हैं जो इस किस्म के वाकयात से मुतासिर होते हैं और फिर अपने तय खबर को फैलाते हैं। बाकायदा ऑफिशियल प्लेटफॉर्म्स को इस्तेमाल किया गया। जो घुसपैठिए हैं जो इस्तेमाल करते हैं पाकिस्तान की सहाफत को अपने एजेंडे को पेडल करने के लिए, उनकी तो चांदी हो गई, लेकिन संजीदा सहाफ़ी जो हैं पाकिस्तान में जो मौजूद हैं उनको भी बाद में थोड़ी सी शर्मिंदगी उठानी पड़ी जब ये पता चला कि ये खबर जिसको एक एग्जाम्पल बनाया जा रहा है कि कैसे कागजात नामजदगी दाखिल करवाने के लिए पहाड़ आपको फलांगने पड़ रहे हैं और खंदकें आपको खोदनी पड़ रही हैं और जान जोखों का काम है और जान हथेली पर रखकर आपको ये काम करना पड़ रहा है, वो तमाम बयानिया धड़ाम से गिर गया। लेकिन असल में वो बयानिया गिरा नहीं, वो हर तरफ फैल गया। इस हद तक फैल गया कि जब इसकी डिनाइल्स अवेलेबल हुई उस वक्त तक लाखों लोगों ने अपना जहन बना लिया था कि ऐसा ही हो रहा है हमारे साथ, हमारी पार्टी के साथ ऐसा ही हो रहा है। इस शख्स को, बिलाल बिर को मार लगी है और मार के बाद मजीद मार से बचने के लिए इसने ये काम किया है। ऑफिशियल पार्टी के जो मेंबरान हैं जो हर वक्त आपको लेक्चर देते रहते हैं कि सच क्या है, झूठ क्या है, अगरचे खुद झूठ की बुनियाद रखने वाले वो खुद हैं, उन्होंने ये भी कहना शुरू कर दिया जी कि असल में हुआ इसके साथ यही है, अब ये उसको डिनाई कर रहा है। हालांकि जो वाकया पहले हो चुका था, हादसे का शिकार जो शख्स हुआ था बिलाल बिर, वो पहले से डॉक्यूमेंटेड है, उसकी बेगम भी कह रही है, लेकिन झूठ इतना फैला दिया गया कि उसको हकायक पर फोकियत मिल गई और लोगों ने कहना शुरू किया जी कि होया इस तरह ही होएगा, ये उन छुपा रहे हैं। बराबर में आपको एक और वावेला भी सुनाई दिया और पिछले 3-4 महीनों में बिलमूम और पिछले चंद हफ्तों में बिलखसूस कानों के पर्दे फाड़ दिए इन्होंने। ये बातें कर करके जी हमारे बंदे जो है उनको उठाया जा रहा है, कागजात नामजदगी जो है ना वो हम दाखिल नहीं करवा पाए, कागजात नामजदगी जो है वो नहीं दाखिल करवा पा रहे। कागजात नामजदगी को दाखिल कराना ये है जिस तरह अपने मौत के परवाने पर आप दस्तखत कर रहे हैं, तो कागजात नामजदगी जो है वो रियासत की तरफ से एक बहुत बड़ी वारदात में तब्दील हो चुकी है। तो लोगों को कागजात नामजदगी जमा करवाने में जो मुश्किलात दरपेश हैं उसके जरिए हम सियासत को कंट्रोल होता हुआ देख रहे हैं। पूरा बयानिया आपने देखा। हकायक क्या निकले? हकायक ये निकले कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों ने सबसे ज्यादा कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। ये ट्वीट्स आपके सामने हैं, जो लोग इस डाटा को जांचते हैं, परखते हैं, उन्होंने आपको बताया कि कैसे नंबर्स जो हैं कम से कम वो खुद आपको बता रहे हैं कि कागजात नामजदगी को जमा करवाने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पेश है। अगर आप उस बयानिए को देखें जिसके अंदर आपको ये बताया गया था कि ये पहाड़ खोदने पड़ रहे हैं हमें,
ہمیں نقب لگا کر اپنا حق حاصل کرنا پڑ رہا ہے. اور اس اعداد و شمار کے شمار کو دیکھیے جس کے اندر آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ کیسے کاغذات نامزدگی عددی اعتبار سے پاکستان تحریک انصاف کے دوسری جماعتوں سے سب سے زیادہ ہیں. تو آپ کو دونوں زمین اور آسمان کی کہانیاں نظر آئیں گی. حقیقت کہاں پر ہے اور واویلا کہاں پر ہے. لیکن واویلے نے آپ کو ہر طرف اپنی گونج ضرور سنوائی، اور یہ بات کہ ان کے کاغذات نامزدگی سب سے زیادہ داخل ہوئے ہیں مکمل طور پر اس کے اوپر آپ کو خاموشی سنائی دے گی. اور بالکل ایسے ہی اگر آپ کو خندقیں کھود کر اور پہاڑ پھلانگ کر کاغذات نامزدگی جمع کروانے پڑ رہے ہیں تو یہ تعداد کہاں سے آ گئی؟ وہ کس قسم کی نکمی کمپنی ہے کہ وہ اپنے تمام تر وسائل کو استعمال کرتے ہوئے بھی یہ عمل نہیں رکوا پا رہی. اور ہمیں پتہ ہے یہ کمپنی جو ہے یہ عمل رکوا سکتی ہے. اس نے عمل رکوایا عمران خان کے لیے، اس نے پارٹیوں کو تباہ کیا، اس نے الیکشن کے ریزلٹس تبدیل کیے، اس نے عمران خان کی تاج پوشی کی، اس نے اس کو پارٹی بنا کے دی، اس نے اس کے بلز جب پورے نہیں ہوتے تھے نمبرز بل کو پاس کرنے کے لیے نمبر پورے کر کے دیے، اس نے توشہ خانہ اس کے لیے کھولا. کمپنی بہت سارے کام کر سکتی ہے نا، تو کمپنی یہ کام کیوں نہیں کر پا رہی جو آپ کہتے ہیں کہ وہ کر رہی ہے لیکن آپ پھر بھی کیے جا رہے ہیں؟ یہ زبان بندی کیوں کمپنی نہیں کر پا رہی؟ اگر کمپنی کرنا چاہے تو بالکل کر سکتی ہے. تو یہ نہیں کہ اس کو کرنا چاہیے، میں تو کہہ رہا ہوں کہ آپ جو کہتے ہیں کہ وہ کر رہی ہے، تو اگر وہ کر رہی ہوتی تو آپ اس طرح بڑھ بڑھ کے بول رہے ہوتے. 5 سال کے لیے بین کر دیا جاتا تھا. زبان بندی وہ تھی کہ جب لوگوں کو گھروں سے اٹھا کر پولیس والوں کے ہاتھوں پٹوا کر ویڈیوز بنوا کر دیکھی جاتی تھی کہ جی کہ دیکھیں نا جی میں نے اس کو کیسا مزہ چکھایا، یہ تو بڑا اپنی طرف سے صحافت کا نمائندہ بنتا تھا اور مجھے دھمکیاں دیتا تھا کہ میں یوں کر دوں گا وہ کر دوں گا. دیکھیں اس کی حالت کیا ہوئی. لوگوں کو دربدر کیا گیا، سیاستدانوں کو جیل میں ڈالا گیا اور چکی کے اندر پیسا گیا. وہ زبان بندی ہوتی ہے. یہ زبان بندی نہیں ہوتی کہ ادھر سے آپ ریاست کو گالیاں بھی نکال رہے ہیں اور ادھر سے یہ بھی کہہ رہے ہیں جی کہ ہماری زبان بند ہے. تو اگر زبان بند ہے تو گالیاں کس طرح نکال رہے ہیں؟ تو یہ سب جو گورکھ دھندا ہے آپ کو بتاتا ہے کہ کیسے پاکستان کے اندر ایک انتہائی مفصل نیٹ ورک کریٹ کر دیا گیا ہے پروپیگنڈے کا. پاکستان کے اندر ایک انتہائی مؤثر اور مفصل نیٹ ورک کریٹ کر دیا ہے فیک خبر کو پھیلانے کا. اور آہستہ آہستہ اس نیٹ ورک میں، جس طرح دہشت گردی کا نیٹ ورک ہے، اس کے اندر وہ تمام گروپس جن کے اپنے گریونسز ہیں، وہ تمام افراد جن کے اپنے گریونسز ہوں گے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، وہ اس کو جوائن کر رہے ہیں. تو ایک جس طرح ٹی ٹی پی سینٹرڈ آپ کو دہشت گردی کے گروپس نظر آتے ہیں کہ اس کے اندر داعش بھی اویلیبل ہے، اس کے اندر دوسرے طالبان سے جو لڑنے والے لوگ ہیں وہ بھی اویلیبل ہیں. طالبان کے اندر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں افغان طالبان میں، جو پاکستان کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں، وہ بھی اس کے اندر حصہ ڈالتے ہیں. دنیا بھر سے لوگ اس کے اندر حصہ ڈال رہے ہیں. تو آہستہ آہستہ دہشت گردی کے نیٹ ورک کی طرح یہ نیٹ ورک بھی پھیلتا چلا جا رہا ہے. اس کا حل میرا نہیں خیال کہ ہم کر سکتے ہیں، کیونکہ معاشرے کے اندر جب جھوٹ کو ماننے کی ایک نفسیات ڈیولپ ہو جائے تو پھر آپ سچ کا پرچار اور پھیلاؤ نہیں کر سکتے. لیکن یہ ضروری ہے کہ سچ کو بولتے رہنا چاہیے. اور اس کو آپ کنفیوز نہیں کریں جو ایڈیٹوریل ججمنٹس ہوتی ہیں، جو مس رپورٹنگ ہو جاتی ہے، جس کے اوپر لوگ بعد میں معافی مانگ لیتے ہیں یا اس کی وضاحت کر دیتے ہیں. یہ ایک مفصل، جانتے بوجھتے ہوئے ویل ریسورسڈ قسم کا نیٹ ورک ہے جس کا میں ذکر کر رہا ہوں. یہ عام غلطی نہیں ہے جس کی معافی تلافی بعد میں ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ ایرر آف ججمنٹ ہے. تو یہ تمام لوگ جو اس قسم کے پروپیگنڈے کے چلانے والے ہیں، اس کے بنانے والے ہیں، اس نیٹ ورک کو لیڈ کر رہے ہیں، وہ بنیادی طور پر ایک ایسے فساد کی بنیاد بنا رہے ہیں جس فساد نے انتخابات کے بعد بھی مجھے لگتا ہے پاکستان کو اپنی گرفت سے نکلنے نہیں دینا. اگر جیتی جاگتی حقیقت کو، جیتے جاگتے فیکٹس کو وہ ڈینائی کر کے جھوٹ کو پھیلا سکتے ہیں اور اس کے گرد کہانی کی بنت کر سکتے ہیں، تو جہاں پر ان کے ہاتھ میں ذرا سا مواد آیا آپ اندازہ کر سکتے ہیں اس کے ساتھ یہ کیا کریں گے. اور پھر ہر طرف سے لوگ ایسے بیٹھے ہوئے ہیں جو اپنے سکور سیٹل کر رہے ہیں، تو ان کا خیال ہے کہ بہت اچھا ہے کہ ایسا کام ہو رہا ہے اس ماحول کے اندر، ہم بھی 2-4 تھپیڑے اگر رسید کر دیں اسٹیبلشمنٹ کو یا اپنی ناپسند کی پارٹی کو یا اپنی ناپسند کے افراد کو، تو بہت ہی اچھی بات ہے. تو اس وقت آپ جو دیکھ رہے ہیں وہ ایک ایسا طوفان ہے پروپیگنڈے کا جو
پاکستان کو اپنی گرفت میں لیے ہوئے ہے، اور انتخابات سے ذرا پہلے اور اس کے فوراً بعد آپ کو یہ طوفان بدترین قسم کی سونامی میں تبدیل ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ وہ سونامی جس کا ذکر عمران خان کیا کرتے تھے، اور وہ سونامی جو پاکستان میں وہ لے آئے ہیں، اور اب وہ اپنی تباہی کی پیک پر ہے۔